ناظرین پاکستانی ڈراماس چینل میں خوش آمدید. ڈراما سیریل منافق کی آنے والے اپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور اجالا کے درمیان جو غلط فہمی پیدا ہو چکی ہیں کیا یہ غلط فہمی کبھی ختم ہوگی یا پھر نہیں. دوستو حمزہ اجالا کو گواہیاں دیتا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا, میں نے نہیں بتایا ارمان کو, لیکن اجالا یہاں پر حمزہ کی صفائیوں کو نہیں سنتی. وہ تو یہی جانتی کہ اس کا بچہ اسے چن چکا ہے, اس کا بچہ اسے واپس اب کیسے ملے گا. دوستو یہاں پر حمزہ اسے بتاتا ہے کہ ارمان سے تمہارا بچہ لینے میں میں تمہاری مدد کروں گا, لیکن میں نے اس کو نہیں بتایا کہ تم وہاں پر ہو. دوستو اجالا اب بھی حمزہ کی بات پر یقین نہیں کرتی اور کہتی ہے کہ تمہاری وجہ سے آج عفان میرے پاس نہیں ہے اور تمہاری وجہ سے عفان میرے ہاتھوں سے چھین چکا ہے. یہ ساری باتیں حمزہ کو بہت تکلیف دیتی ہیں اور حمزہ اسی بارے میں سوچتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے جو کچھ کیا نہیں ہے اس کا الزام مجھ پر آخر آ کیوں رہا ہے. دوستو حمزہ کو معلوم نہیں کہ ان ساری باتوں میں ارمان کا ہاتھ ہے.